السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ احمد صلی علی رسولہ الکریم اما بعد یاد رکھیں کہ جنت میں جانے کے بہت سارے راستے ہیں جنت میں جانے کا راستہ صرف ایک نہیں ہے کہ آپ لڑنے کے لیے نکل جائیں آپ یہ کام کرنے کے لیے نکل جائیں آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس عورت کو بھی جنت میں بھیج دیا جو زانی عورت تھی اور ایک کتے کو پانی پلایا اس نے اپنے موزے سے اللہ تعالیٰ جنت میں بھیج دیا اللہ تعالیٰ نے اس عورت کو بھی جنت میں بھیج دیا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کی صفائی کرتی تھی اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو بھی جنت میں بھیج دیا جو راستے میں کہیں جا رہا تھا اور اس کو ایک کانٹے دار جھاڑی ملی اور اس نے جھاڑی کو راستے سے ہٹایا کہ کہیں کسی کو اس سے تکلیف نہ ہو اب دیکھیں ان کاموں پر بھی اللہ نے جنت رکھی ہے اور ہم سب کا سب سے اہم گول کیا ہے ہم نے جنت میں جانا ہے تو لہٰذا جنت میں جانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت سارے راستے دیے تو سب سے پہلے اپنے آپ پر اپنے گھر والوں پر دین کو نافذ کیجئے اس کے مطابق زندگی گزاریے اور اللہ تعالیٰ سے خیر طلب کیجئے اور جہاں تک آپ امت مسلمہ کی سربلندی کے لیے کوشش کر سکتے ہیں علماء کی گائیڈنس میں کوشش کیجئے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین حق پہ قائم رکھے اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے